آج ہم ماشاءاللہ سے دوسری مرتبہ یہاں پر آئے تین اٹھی ہم لوگ نے جو ممکن ہو سکا ہم نے بھرپور مدد کرنے کی کوشش کری. اللہ کا شکر ہے اللہ پاک نے ہماری مدد کری. اللہ کا بہت بہت شکر ہے کہ اللہ پاک نے ہم سے یہ کام بھی لے لیا. اللہ کا جتنا شکر ادا کرایا ہے کم ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں اس کام کے لیے قبول کرا. مجھے میری پوری ٹیم کو خصوصی طور پہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور لگا دو ہمارے لیے. ٹھیک ہے پاکستان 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 لوگ کے پاس آئیں گے آپ بے فکر ہو جائیں. کراچی والوں کے دل میں بہت انسانیت ہے بہت ہمدردی ہے اور آتے رہیں گے آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ. آپ اکیلے نہیں ہو آپ لوگ شکریہ. آپ کے دکھ درد میں آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. صبح سے آپ لوگ خود دیکھ رہے ہوں گے مختلف سماجی تنظیمیں سیاسی تنظیمیں یہاں پر آ رہی ہیں. ہم بھی آئے ہم سے جو ممکن مدد ہوگا کھانا کپڑا جو ہو سکا لائیں. انشاءاللہ کل پرسوں پھر آئیں گے پھر لے کر آئیں گے آپ لوگ. آپ اکیلے نہیں ہو آپ بے فکر ہو جاؤ آپ لوگ. یہ تین اٹی کے افراد سے ملنے کے لیے ہم آئے جائے تھے. بہت برے یہاں پر ان لوگوں کے حالات ہیں. حالت یہ ہے کہ صرف جو تن پہ کپڑا ہے وہی کپڑا باقی رہ گیا ہے باقی سب جل گیا سب خاک ہو گیا. یہ ہماری پوری ٹیم نے جو کچھ ہم سے ہو سکا ہم نے مدد کرنے کی کوشش کری ہے. کپڑے لے کر آئے کھانا جو کچھ اللہ پاک نے ہم سے کام لیا جو ممکن مدد ہو سکی ہم نے ممکن مدد کری ہے. آپ تمام حضرات سے بھی ہماری درخواست ہے کہ یہاں پر آئیے جو آپ کے پرانے کپڑے ہیں جو آپ کے استعمال میں نہیں ہیں وہ ان لوگوں کے لیے بہت اہمیت کے حامل ہیں. تو برائے مہربانی یہاں پر آئیے.